السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. الولد للإمام ابن الجوزي رحمه الله. ثم ألهمت الزهد، حضرت ابن الجوزی اپنے بیٹے کو نصیحت فرما رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ تم مجھے آئیڈیل بناؤ. اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق عطا فرمائی اور مجھے کمالات حاصل کرنے کا شوق پیدا ہوا اور میں نے بہت قربانیاں دی ہیں. اسی کا بیان کر رہے ہیں کہ تمہیں آئیڈیل بنانا چاہیے اپنے والد کو. فرماتے ہیں ثم ألهمت الزهد فسردت الصوم، کہ اے میرے بیٹے، پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے زہد کا شوق پیدا فرما دیا، مجھے زہد کا شوق الہام کر دیا اللہ تعالیٰ نے. ألهمت میں ایک مفعول نائب فاعل بن گیا اور الزہد مفعول ثانی، یعنی ألهمني الله الزهد فسردت الصوم، تو میں نے مسلسل روزے رکھنا شروع کر دیا. وتشاغلت بالتقلل من الطعام، اور میں کم خوردنی اور کھانے پینے میں تقلیل میں مشغول ہو گیا. وَأَلْزَمْتُ نَفْسِ الصَّبْرَ، اور میں نے اپنے آپ کو صبر پر پابند بنایا. فَاسْتَمْرَرْتُ، اور اس میں میں مسلسل لگا رہا. وَشَمَّرْتُ، اور میں نے آستین چڑھا لی. وَلَازَمْتُ، اور میں نے اس راستے کو لازم پکڑ لیا. وَعَالَجْتُ السَّهَرَ، اور رات جاگنے کا اہتمام کیا، اس کو اپنے اوپر طاری کیا، اس کا تحمل کیا، رات میں جاگنے کی مشقت کو گوارا کیا. وَلَمْ اقنع بفن من العلوم، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے اعلیٰ ہمت عطا فرمائی ہے تو میں ایک علم پر قانع نہیں ہوا، ایک علم پر میں نے اکتفا نہیں کیا، ایک فن پر. بل كنت اسمع الفقہ والوعظ والحدیث واتبع الزہاد ثم قرأت اللغة، بلکہ میں ایک طرف فقہ کا علم حاصل کرتا، دوسری طرف وعظ اور نصیحت کے علم سے اشتغال رکھتا، تیسری طرف حدیث میں محنت کرتا. واتبع الزہاد، اور زاہدوں اور صوفیوں کا راستہ بھی میں نے اختیار کیا اور لغت کا علم بھی میں نے حاصل کیا. ولم اترك احدا ممن يروي ويعظ ولا غريبا يقدم إلا وأحضره وأتخير الفضائل، كنت إذا عرض لي أمران أقدم في أغلب الأحوال حق الحق. اور میں نے کسی کو نہیں چھوڑا، کوئی بھی شخص مجھے نظر آتا جو روایت کر رہا ہو، حدیث بیان کر رہا ہو، یعظ اور وعظ و نصیحت کر رہا ہو. ولا غریبا، اور کوئی شخص پردیسی عالم تشریف لاتے، یقدم الا واحضره، تو میں ان کی خدمت میں حاضر ہوتا. واتخیر الفضائل، اور میں کمالات کا انتخاب کرتا اور قصد کرتا. وکنت اذا، یعنی کون سی فضیلت زیادہ اہم ہے اس کو میں حاصل کروں. اور جب میرے سامنے دو معاملے پیش کیے جاتے تو میں اکثر حالات میں ترجیح دیتا حق الحق، جو حق کے زیادہ قریب تھے اس کو. ثم فأحسن تدبیری و تربیتی، تو اللہ تعالیٰ نے میرا نظم اور میرا امر اللہ تعالیٰ نے بہت اچھے طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اس کو جاری و ساری فرمایا،
میرا انتظام فرمایا اور میرے لیے حسن تدبیر فرمائی اللہ نے، تربیتی اور میری اچھی تربیت فرمائی اللہ تعالیٰ نے، واجرانی علی ما هو الاصلح لی، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے اس راستے پر چلایا اور جاری رکھا جو میرے لیے زیادہ اچھا درست اور نفع بخش تھا، ودفع عنی الاعداء والحساد ومن یکیدونی، اور اللہ تعالیٰ نے مجھ سے دور فرما دیا دشمنوں کو اور حاسدوں کو، اور جو میرے خلاف سازش کرتے ہیں لوگ ان کو اللہ نے میرے اوپر موقع نہیں دیا، میرے اوپر مسلط نہیں فرمایا، وَهَيَّأَ لِي أَسْبَابَ الْعِلْمِ، اور اللہ تعالیٰ نے میرے لیے علم کے اسباب مہیا اور میسر فرما دیے، وَبَعَثَ إِلَيَّ الْكُتُبَ مِنْ حَيْثُ لَا أَحْتَسِبُ، اور کتابیں اللہ نے بھیج دیں ایسی جگہ سے کہ مجھے وہاں سے آنے کا گمان بھی نہیں تھا، وَرَزَقَنِ الْفَهْمَ وَسُرْعَةَ الْحِفْظِ وَالْخَطَّ وَجَوْدَةَ التَّصْنِيفِ، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے علم سمجھنے کا ملکہ بھی دیا اور سرعت الحفظ حافظے کی سرعت بھی عطا فرمائی، قوت حافظہ اور جلدی یاد کر لیتا اللہ تعالیٰ نے یہ بھی مجھے عطا، والخط اور میرا خط بھی اچھا اللہ تعالیٰ نے بنایا، اور تصنیف میں بھی اللہ تعالیٰ نے مجھے اچھی طرز اور اچھی روش اختیار فرمانے کی توفیق دی، لم يعوزني شيئا من الدنيا، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے دنیا میں کوئی چیز کم نہیں فرمائی، دنیا کی کوئی چیز میں اللہ نے میرے لیے کمی نہیں فرمائی، آخرت کی تو چیزیں دی اور دنیا کی بھی اللہ تعالیٰ نے دے دی، بل ساق الی من الرزق مقدار الکفایہ وازید، اور اللہ تعالیٰ نے خود میرے پاس بھیجا بقدر کفایت بلکہ اس سے زیادہ رزق، اور صحیح بات تو یہ ہے، ہم کہتے ہیں کہ جو دین کے کام میں لگ جاتا ہے اور بس حسن نیت کے ساتھ لگے تو اللہ ضرور بھیجتا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ محتاج نہیں چھوڑتا، ووضع لی من القبول فی قلوب الخلق فوق الحد، اور اللہ تعالیٰ نے مخلوق کے دلوں میں میری مقبولیت رکھ دی حد سے زیادہ، فوق الحد، واوقع کلامی فی نفوسہم، اور اللہ تعالیٰ نے میری بات ان کے دلوں میں مؤثر بنا دی، فلا یرتابون بصحتہ، وہ لوگ میری بات کی صحت میں شک نہیں کرتے ہیں، وقد اسلم علی یدی نحو من 200 من اہل الذمہ، اللہ کا فضل ہے کہ میرے ہاتھ پر 200 اہل ذمہ مسلمان ہو گئے ہیں یہود و نصارہ میں سے، ولقد تاب فی مجالسی اکثر من 100,000، اور 100,000 سے زیادہ لوگوں نے میری مجلس میں توبہ کی ہے گناہگاروں نے، وقد قطعت اکثر من 20,000 سالف مما یتعاناه الجہال، اس کو سمجھ میں نہیں آیا، بعد میں دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی، آخر دعوانا ان الحمد